بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى محمد وجل كرمه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مسجد أمير شما دوستان وعزيزان بلے بلے بستے شما خوبی شما خوبی شب ہم یہ دوستان بخیر شب شما ہم بخیر شب شما ہم بخیر انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی آرامی داشتے باشید انشاءاللہ انشاءاللہ شما ہم چنی سلامت باشید زندہ باشید امتحان ما دیروز امتحان داشتیم کتاب چہاروں امتحان پایا بلے چہار بلے خوش گزار خوب بودی دوستان امتحان بلے آگا خیلی خوب بود سلامت باشی انشاءاللہ ہمیں دوستان نمرہ آلی زندہ باشی انشاءاللہ انشاءاللہ بلے تحسین کونٹے میں خوب بود امتحان حضرہ خاتم خواہ بلے آگا خیلی خوب بود امتحان کائنات فاتحے میں آگا نیہار خوب بود امتحان خوب بود بلے سکینے امتحان خوب بود بلے مشغول شاید بلے امتحان خبود ما دوستان بحولو قوت الہی بے حولو قوت الہی قوت الہی پنجم آغاز بلے بلے آغا کتاب پنجم قوت الہی میدونی حولو قوت الہی یعنی خدا کے قوت اور مدد سے اللہ کی قوت دی ہوئی قوت اور مدد کے سے ہم پانچویں کتاب شروع کر رہے ہیں آج کتاب پنجم فیفت بک سٹارٹ کریں گے اے نام تو آغاز میں گنیم اے نام تو بہترین سراغاز اے نام تو بہترین سراغاز یعنی اے وہ جس کا نام شروعات کرنے کے لیے سب سے بہترین ہے کتاب پنجم کتاب پنجم پنجم کتاب پنجم پنجم آغا وہ دعا ہاں بلے بسم اللہ الرحمن الرحیم رب رب یسر رب یسر بلے آغا رب یسر ولا تعسر ولا تعسر تعسر رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر بلے آقا تمم بالخیر تمم بالخیر رب اے رب یعنی اے پروردگار بلے آقا بلے اے پروردگار رب یسر تو آسان بھی فرما تو آسان بھی فرما ولا تعسر سخت نہ فرما سخت نہ کن تمام کن بخیر بلے بخیر تمام اشکونی بلے کتاب اول درس اول درس اول دربارے چیز درس اول دربارہ یاد خدا است یاد خدا خدا دربارہ یاد خدا بخانی دوستان چلے آغا بخانی آشنائی دادن واشہ بے نویسی دوستان واشہ را بے نویسی آشنائی دادن بلی آشنائی دادن دادن خواہرم اومدن آشنائی دادن میں نے کسی زہین پاتے میں خواہر واشہائی جدید آشنائی دادن دادن آن دگر آن دگر آن دگر آن دگر دیگر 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 بول دیتے ہیں دیگر ہے ویسے وہ با نعیم تر با
बाज़ल बाज़ल गुलंदान गुलंदान मीना जी की दोस्तान बल्ले बल्ले आवाज दोस्तान उसके बाद अरे बालईम तार बाज़ल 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 खान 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 सुफ अरे दीवाचे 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 भगवान दीवाचे आशकान दादन बल्ले यानी शनासांदन बाज़ल के बाद क्या है बाज़ल के बाद बुलंदान बुलंदान भले आओ आशनाई दादन यानी नेमत से भरा हुआ ज्यादा नेमत वाला पुर नेमतदार नेमत से भरा हुआ जी जिसके हिम्मत हौसले बुलंद होते हैं दस्तरखान दीवाचे दीवाचे किताब के शुरू में जो तौजीह दी जाती है जिसे हम मुकद्दमा कहते हैं दीवाचे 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 नविश की पुस्तान बने आ गया दीवाचे ना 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 दीवाचे दीवाचे खान यानी दस्तरखान पहले आवा ना इंसान और दीवाचे यानी मुकद्दमा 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 जिसे कहते हैं किताब के शुरू में जो किताब के बारे में तौजीह दी जाती है जी आवा वो शुरू किताब के शुरू में जो पहला पेज होता है जिसमें किताब के बारे में बताया जाता है या उस सब्जेक्ट के बारे में बताया जाता है जिसे मुकद्दमा पाप को नाम उस्तान बोले बने शॉर्ट पे ले लेना ग्राफी क्यों आवा दादी दादी ना लिखा हो आप में से किसी ने तो काम आ तो लख के दे वाले भी काम आ सकता है बाद में पहले बात को ना भैया ओ दीवाचे नवीश टीम दीवाचे Thank you.
गुलाम मकसद निजात देना मालिक नौकर ममलूक खिदमतकार बयान न शुदा कहानी बयान न शुदा दास्तान किफायत अब नौकर के बाद क्या लिखा है खिदमतकार खिदमतकार बले लियाकत को भी बोलते हैं काफी होने को भी कहते हैं लियाकत किसी भी इंसान की लियाकत दो माना है इसके कितने माना है दो माना काफी होना और लियाकत काफी अगर आपने तो फारसी में लिख दिया बयान नशुदे किस्से बयान नशुदा किस्सा नहीं उर्दू में बोलते हैं बयान नशुदा किस्सा बयान ना होने वाला बयान ना होने वाला किस्सा ना हुआ हो वो किस्सा जो अभी बयान नहीं हुआ है अनसुना अनसुना किस्सा अन कहा अन कहा किस्सा लियाकत के आगे कुछ लिखा है काफी होना भले नविष्टम बाकी ये किस्से में नमायत क्या है किस्से ना नमूदे किस्से काफी होना भी है लियाकत शाइस्तगी दले मकसद मकसद यानी हदफ और मकसद डेस्टिनेशन को भी कहते हैं किसे
एक्सप्लेनेशन यानी जहाँ हम जा रहे हैं, मकसद शुमा कुछ आदमी मैं सफर पे जा रहा हूँ, मकसद इलाहाबाद, मकसद मुंबई, मकसद दिल्ली, डेस्टिनेशन बोलते हैं। जहाँ जाने का इरादा हो उसको उस जगह को भी कहते हैं, उस जगह को भी कहते हैं मकसद। भले बस तो नियत हदफ बस नियत वो जगह जहाँ जाने का इरादा हो, नहीं हदफ बस तो नियत है ना, क्या है हदफ बस नियत। भले आगा हिम्मत हिम्मत यानी हौसला, हिम्मत यानी हौसला पहुंचने का जो हौसला होता है उसे कहते हैं हिम्मत, ज्यादा भी कहते हैं उसे हिम्मत। बलियागा तहसीन पहुंचे में अदरा खातुन खार गुंचे पौते में कायनात पौते में आवे निगाह सकीने ज़हीन पौते में खार मुताबिक शुदीद भले आगा का मेरादा लिख सकते हैं। भले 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 खूब दर्स अव्वल किताबे पंजुम दर्स अव्वल। दोस्तान देखिए अभी तक आप लोगों को नज़्म वगैरह नहीं आई थी, अब तक की किताब में इस किताब में नज़्में भी आएंगी, तो शेर को फारसी में समझना थोड़ा सख्त होता है क्योंकि फारसी अशआर में शॉर्ट बहुत इस्तेमाल होता है, लिहाजा उनको समझना भी एक फन है, उनको पढ़ना समझना एक फन है, आर्ट है, आर्ट है, तवज्जो कीजिएगा, भले है आर्ट है फन है। निगाह कुनीत याद खुदा दरसे अव्वल याद खुदा नाम तू बेहतरीन सरागास बिना तू नाम कै कुनम बास। ए वो कौन इन खुदा, ए वो है जिसका नाम नाम तू तेरा नाम बेहतरीन सरागास शुरुआत करने के लिए बेहतरीन है, ए वो जात यानी खुदा, ए वो जात के जिसका नाम शुरुआत करने के लिए बेहतरीन है, बी नाम तू नाम के कुनंबास बी नाम तू तेरे नाम के बगैर खत कैसे खोलूं, खत कैसे कब बात करूं, कब खोलूं है तेरे नाम के बगैर खत कब खोलूं, कैसे कब खोलूं, ऐ याद तू मुनी से रवाना, ऐ वो जात कि जिसकी याद मेरी रूह का हमदम है, ऐ वो जात यानी ऐ वो जात यानी कौन उसको कहना चाह रहे हैं खुदा, ऐ याद तू तेरी याद मुनी से रवाना मेरी रूह का हमदम और साथी है तेरी याद, जुज नाम तू नीस बर जबानम जुज नाम तू नीस बर जबानम तेरे नाम के अलावा मेरी जबान पर नहीं है कुछ, मेरी जबान पर तेरे नाम के अलावा कुछ नहीं, कुछ नहीं है। ए मकसदे हिम्मत बुलंदान ए वो जात के जो बुलंद हिम्मत आली मकाम लोगों की मकसद है तू हदफ है, ए वो जात के जो बुलंद लोगों का बुलंद हिम्मत लोगों का तू मकसद है हदफ है, लोग बुलंद हिम्मत लोग और बुलंद मकाम लोग तुझ तक पहुंचना चाहते हैं, है वो परवरदिगार के जो तू जरूरतमंदों के दिल का मकसूद और हदफ है नियत में है। अगर दोबारे
مقصد ہمت بلندان، اے بلند ہمت لوگوں کے مقصد ہدف، دلے دلے نیاز مندان، ضرورت مند لوگوں کے دلوں کے ہدف مقصد، صاحب توئی، صاحب توئی، آن دیگر غلامن، مالک بس تو ہے، وہ لوگ اور دوسرے تو غلام ہیں، مالک صرف تو ہے، دوسرے غلام ہیں، سلطان توئی، بادشاہ تو ہے، آن دیگر خدام، وہ کون ہوتے ہیں، دوسرے کون ہیں، یعنی کون ہے مطلب کچھ نہیں ہے، کہتے ہیں نا وہ کون ہے، کہتے ہیں نا کہ کون ہے یعنی کچھ نہیں ہے، سوال نہیں کبھی آپ سوچیے کون ہے کا مطلب سوال کر رہے ہیں، کون ہے مطلب حقارت کے ساتھ کر رہے ہیں کہ وہ کون ہے، یعنی کچھ نہیں ہے وہ، وہ کچھ نہیں از آتش ظلم و دود مظلوم، از آتش ظلم و دود مظلوم، ظلم کی آگ سے اور دود مظلوم، مطلب مظلوم کی آگ، از آتش ظلم، ظلم کی آگ سے اور مظلوم کی آگ سے، احوال ہمیں تو راست معلوم، سب کے احوال، چاہے ظالم ہو چاہے مظلوم، سب کے احوال تو راست معلوم، یعنی تجھے صحیح بالکل سب سٹیک معلوم ہے، تجھے ہمارے احوال سے ہم قصے نانمود دانی، ہم قصے نانمود دانی، ہم نامے نانوشتے خانی، تو ان سن ان کہی قصے کو بھی جانتا ہے اور نہ لکھے ہوئے خط کو بھی جانتا ہے، یعنی وہ خط جو لکھا بھی نہیں گیا ہے وہ اس کو بھی جانتا ہے، اور وہ قصہ جو بھی بیان بھی نہیں ہوا ہے تو اسے بھی جانتا ہے، متوجہ شدی؟ بلے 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 از خان، از خان تو با نعیم تر چیز، تیرے دسترخوان سے زیادہ نعمتوں سے بھرا ہوا کیا ہے، وسے حضرت تو کریم ترکیز، وسے حضرت تو کریم ترکیز، زے کا مطلب جو فارسی میں زے آتا ہے وہ از کی شارٹ فارم آتی ہے شعروں میں، وسے حضرت کیسے پڑھتے ہیں، زے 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 پڑھ دیتے ہیں، وسے حضرت تو تیرے سے زیادہ کریم تر کون ہے، پروردگار تیرے سے زیادہ کریم تر کون ہے، تیرے دسترخوان سے زیادہ نعمت تو بھرا ہوا کیا ہے، گنج تو بے باز کم نیایت، گنج تو بے باز کم نیایت، تیرا خزانہ خرچ کرنے سے کم نہیں ہوتا، وزے گنج کس این کرم نیایت، اور کسی اور کے خزانے سے کرم نہیں نکل سکتا، یہی کرم جو تیرے خزانے میں ہے وہ کسی میں نہیں نکل سکتا، کیونکہ سب کے خزانے ختم ہو جاتے ہیں، گنج تو بے باز کم نیایت، تیرا خزانہ خرچ کرنے سے، دینے سے، عطا کرنے سے کم نہیں ہوتا، وزے گنج کس این کرم نیایت، اور کس یعنی کسی، ہیچ کس، کسی کے خزانے سے یہ کرم نہیں نکلتا، اے عقل مرا کفایت استو، اے وہ ذات کہ عقل مرا کفایت استو، میری عقل بلے کافی ہے تیرے سے، جستن زمان و ہدایت استو، تلاش میری طرف سے، ہدایت تیری طرف سے، جستن زمان، زمان یعنی زمان مت پڑھیے گا، ازمن، جستن زمان یعنی جستن ازمن، یعنی جستجو تلاش کوشش میری طرف سے، و ہدایت زتو استو، ہدایت تیری طرف سے، از ظلمت خود رہائی ہم دے، اے پروردگار اپنی تاریکی سے مجھے، تاریکی سے رہائی ہم، مجھے رہائی دے عطا کر، مجھے رہائی عطا کر، مجھے رہا کر، بانور آشنائی ہم دے، اپنے نور سے مجھے آشنائی عطا کر، آشنا کر، آشنائی عطا عطا کر، بلے آگا، خدا کی حمد، حکیم نظامی ہیں، گنجوی، گنجوی، قرن ششم ہجری قمری، گزیدہی از دیباچہ مثنوی، لیلہ و مجنون، لیلہ مجنون کے جو مثنوی ہے اس سے انتخاب کیا گئے یہ شعر ہیں، کیونکہ مثنوی کے شروع میں پہلے خدا کی حمد کی جاتی ہے، بھلے بھلے، اس کے بعد پھر رسول کی، جی آہا، نقطے میں یہی پڑھیں گے ہم، مصرع بیت کسے کہتے ہیں، بیت کسے کہتے ہیں اور مصرع کسے کہتے ہیں، کتاب قبل آپ پچھلی کتاب میں بیت اور مصرع سے آشنا ہو گئے، جبکہ ایسا وہاں پہ تھا ہی نہیں، یہ شاید چاپ چینج ہوا ہے، اس میں بیت کے معنی بتائے گئے تھے اور مصرع کے، کیا معنی ہے مصرع، مصرع بھی بولتے ہیں، مصرع بھی بولتے ہیں، شعر کا سب سے چھوٹا پارٹ کہ جسے نیم بیت بھی کہتے ہیں، ایک بیت پتہ ہے کسے کہتے ہیں،
जिसे हम उर्दू में एक मिसरा कहते हैं, जिसे हम एक मिसरा कहते हैं, फारसी में इसे बैत कहते हैं, और ये दो मिसरे मिला के हमारी जबान के उनका मिसरा बनता है। मुतवज्जी शुदी दुस्तान मिसरा या मिसरा तरीन बख्श शेर अश शेर नज्म का सबसे छोटे पार्ट का नाम है मिसरा, जिसे हम नीम बैत भी कहते हैं। वहम चनीन दो मिसरा बाहम एक बैतरा तश्कील में दैन, हाँ मिसरा ही कहते हैं अल्लाह पर, एक मिसरा तो इसे नीम बैत कहते हैं। दोनों मिलके एक बैत कहलाती है, दोनों मिलके एक बैत कहलाती है। हाँ इन इंजन का कुनी इन मिसरा एक मिसरा है और एक मिसरा ये है, दोनों मिला के ये एक बैत बनती है, इसे नीम एक मिसरे को नीम बैत कहते हैं, एक मिसरे को नीम बैत, दोनों मिसरे मिला के बैत बनती है। बैत उचित तरीन वाहिद शेर शेर का सबसे छोटा हुआ। देखिए निगाह को नहीं ऐनाम है तू बेहतरीन सारा आगाज, एक मिसरा है ये ऐनाम है तू बेहतरीन सारा आगाज, एक मिसरा। लेकिन ऐ हिम्मत ऐ मकसद हिम्मत बुलंद हिम्मत बुलंदान मकसूद दिले नियाज मंदान, एक बैत है। अकनून बे इन बैत तवज्जो कुनीत, अब इस बैत पर तवज्जो कीजिए। कम नहीं आया तेरा खजाना खर्च करने से कम नहीं होता, वज गंजे नहीं होता नहीं आया और किसी और के खजाने से करम नहीं निकलता। कल में नहीं आया आप जानते हैं इसे क्या कहते हैं, रदीफ कहते हैं, याद है शेर में रदीफ होती है, रदीफ कहते हैं दोनों मिसरों के आखिर में, पहला पहली बैत पहला मिसरा और दूसरे इसके हर दूसरे बैत का जो आखिरी लफ्ज होता है वो सेम होता है, सेम होता है रदी और काफिया में आवाज सेम होती है। कल में नया आया दर हर दो मिसरा, हर दो मिसरे में तकरार शुद है, तकरार हुआ है कल में नया आया, इस कलमे को रदीफ कहते हैं। वो कलमे हाई कबल अजान, इससे पहले जितने भी कलमे हैं हर दर हर दो मिसरा, हर दो मिसरे में कम और करम जो है वो हम काफिया हैं, इससे पहले करम कम कम करम ये काफिया है। तो सेम लफ्ज जो अशआर में मिसरों में तकरार होता है उसको रदीफ, और उससे पहले जो हम वज़्न कलमात तकरार होते हैं कम करम हशम ये सब हम काफिया कहलाते हैं। हम काफिया मीम माकबुल फतह मी बाशा, इनका काफिया मीम माकबुल फतह है। कलमे या कलमातीरा के बाद अस काफिये, वो कलमा या वो कलमात जो काफिये के बाद बेऐन ही तकरार होते हैं, नयायत नयायत पहले मानदार अस्तन वो हम माना है, अगर वो मानदार हो हम माना हो नहीं वो मानदार है वो मानदार हो तो रदीफ कहते हैं इन्हें, नयायत रदीफ। काफिये नीज काफिये नीज हर्फ या हर्फाई यकसान, काफिया भी एक हर्फ या कुछ एक जैसे हर्फ हमानंद हम हस्तान हम एक जैसे होते हैं। इधर आखिर मिसरे अव्वल पहले मिसरे के आखिर में और हर बैत के दूसरे मिसरे के आखिर में भले बैत तकरार मिशवा तकरार होते हैं। मुतवज्जी शुदी दुस्तान भले आप मुतवज्जी शुदी ना, यहाँ पे देखिए रदीफ सिर्फ एक जगह है, नयायत नयायत पानी दानी काफियास काफिये, मसलूम मालूम काफियास, गुलामन कुदामन नियाजमंदन बुलंद नियाजमंदान बुलंदान काफियास काफिये। वली नयायत या अस्तु अस्तु इंचिये इन रदीफे, रिहाइयम दे आशनाइयम दे इन काफियास। रदीफ जरूरी नहीं है कि हर जगह हो, अगर होगी तो ऐसे होगी पहले मिसरे के आखिर में यहाँ होगी और बाकी दूसरे के आखिर में सेम होगी हर जगह, ये मुतवज्जे शुदी दुस्तान वो इसे शेर ढूंढ के लाइएगा, उर्दू में ही लाइएगा चाहे कि जिनमें रदीफ हो। रदीफ हमेशा कब हो कहाँ होगी, पहले मिसरे का आखिर वर्ड होगा और हर दूसरे मिसरे का आखिर में होगा। रदीफो काफियो मिसरा, चंद चीज आशना शुदी मिसरा बैत दो मिसरों का एक बैत,
بھی تنہا اور بغیر شریک کا یکتائے بھی ہمتائی ایک ایسا ایک جس کا کوئی ہمتا نہیں ہے برابر نہیں ہے پر ہمیں چیز بینائی تمام چیز کو تو دیکھتا ہے در ہمیں حال دانائی اور ہر حالت میں جانتا ہے جانتا الہی ہے میرے اللہ عنایت عنایت تو کو است فضل تو دریا تیری عنایت اور بخشش پہاڑ ہے اور فضل تو دریا تیرا فضل سمندر ہے جتنا بھی کم کرو کم نہیں ہوتا ہے کوہ کے فرسود و دریا کہے کا کوہ کہے فرسود و دریا کہے کاست یعنی پہاڑ کب پرانا ہوتا ہے اور دریا کب کم ہوتا ہے سمندر کم کب ہوتا ہے یعنی تیرا تیری عنایت تیری بخشی پہاڑ ہے تیرا فضل دریا ہے اور پہاڑ کب پرانا ہوتا ہے وہ دریا کہے کاست اور دریا سمندر کب کم ہوا بلے بلایا اے میرے اللہ اے دانندے رازہ اے راز دانندے رازہ رازوں کو جاننے والے اے شنوندے آوازہ اے آوازوں کو سننے والے آوازوں کو سننے والے اے نمازہ اے نمازوں کو اے ہمارے نام اے پذیرندے نیازہ ضرورت کو نیاز ناز و نیاز کو قبول کرنے والے از بندے خطا آیا از تو عطا بلے بندے سے خطا آتی ہے اس سے عطا آتی ہے اس سے عطا آتی ہے الہی خود را ہمیں بھی تو وابستہ اپنے آپ کو تجھ سے میں نے اپنے آپ کو وابستہ کیا سب سے وابستہ کیا اپنے آپ کو تجھ سے وابستہ کیا نومیدم مساز نومیدم اس میں یہ نومیدم مساز مساز بلے بلے بسان نساز یعنی مجھے نامید مت کرنا نامید مت کرنا تجھ سے میں نے اپنی امیدوں کو وابستہ کیا ہے مجھے نامید نہ کرنا بیگیر دستان میرے ہاتھ کو پکڑ لے الہی الہی دانائی دے مجھے ہوشیاری سمجھداری دے کہ از راہ نہ یفتیم کہ ہم راستے سے نہ گریں نہ بھٹکیں بینائی دے اور بینائی اور بصیرت عطا کر کہ درجہ نہ یفتیم کہ میں نہ گریں لہذا بخش بھی مجھے فری میں دے سستے میں کہ تو خدائی بلے بازرگان کیونکہ تو خدا ہے تاجر تھوڑی ہے پروردگارا تو خدا ہے تو تاجر تھوڑی ہے تو یہ تاجر لوگ کرتے ہیں کہ جتنا تو نے اتنا میں نے میں بھی دوں گا اتنا ہے نہیں کہ میں نے اگر یہ کیا ہے تو پیسے دوں گا ہر چیز کے تاجر ہوتے ہیں نا جو پیسے فری میں کرتے ہیں سب کام لیکن پروردگارا تو نے مجھے فری میں تو نے فری میں پیدا کیا تو نے فری میں روزی دی مجھے فری میں بخش بھی دے آسانی سے بخش دے تو خدا ہے بخش بھی دے الہی بنیاد توحید ما خراب مت کن ہماری توحید کی بنیادوں کو مت توڑنا مت خراب کرنا مت بگاڑنا وہ باغ امید ما بھی آپ مت کن ہمارے امید کے باغ کو بغیر پانی کے نہ کر دینا ہماری امیدوں کو ختم نہ کر دینا تو دیکھ رہا ہے تو دیکھتا ہے اور جانتا ہے جانتا ہے وہ براوردن میتھوانی اور تو پورا کرنے کر سکتا ہے تو پورا لوگوں کی ضرورتوں کو پورا براوردن حاجتوں کو پورا کرنا میتھوانی تو کر سکتا ہے الہی بود و نابود من پورا یکسان ہے از پروردگارہ میرا ہونا نہ ہونا برابر ہے از غم مرا بے شادی رسان میرے غم کو خوشیوں تک پہنچا اول تمام شو انشاءاللہ پردہ کتاب کار بے نمیسی دوستان و متن بے خانید حتمان ہر دو کا مطبوعات بلے ان نکتے آگا انشاءاللہ متوجہ شدی دوستان و صلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین اللہ علیہ
اللهم صل على محمد و آل محمد و جل محمد دوستان سے برائے شما نئی چیز تازی ہے ایک نئی چیز ہے آپ کے لیے لہذا اشعار کو پڑھنا سمجھنا سیکھیں اور ہم جانتے ہیں کہ ہر چیز کی شروعات والی چیز کو کئی دن تک بہت اچھے سے شروعات میں اچھے سے پڑھنا چاہیے تبھی عادت پڑتی ہے لہذا اس نظم کو ایک بار نہیں دو بار نہیں تین بار نہیں پانچ چھ بار پریکٹس کرنا بھلے آگا انشاءاللہ خدا نگہداری.